अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाइस्ता शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाइस्ता टॉक्स। जनाब, आज के व्लॉग में बहुत ही कुछ अहम खबरें आपके साथ शेयर करनी है और सबसे पहली खबर तो पाक भारत जंग के हवाले से, जिसके साए अभी भी मंडला रहे हैं, जिसके खतरात टले नहीं हैं और इसके बारे में मुख्तलिफ औकात में खबरें भी नशर होती रहती हैं। सबसे पहली खबर तो इस मुतालिक होगी और उसके बाद हम बात करेंगे एक और अहम और बड़ी खबर और बड़े फैसले के हवाले से। सानहा 9 मई के कुछ मुल्जिमान को जो कि मुजरिम करार पाए हैं, उनको आज सजाएं दी गई हैं। इसके साथ साथ बानी पीटीआई के हवाले से भी ये खबर सामने आई है, वो भी आज के ब्लॉग में हम शेयर करेंगे। और एक दूसरी खबर जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात को लेकर है, जिसमें ये कहा जा रहा था कि अब भारत, बलूचिस्तान, अफगानिस्तान मिलकर पाकिस्तान पर हमला करने की कोई साजिश, कोई प्लान तैयार कर रहे हैं। तो एक अफगानिस्तान के हवाले से भी अहम खबर आपके साथ शेयर करनी है आज के ब्लॉग में। तो इन तमाम खबरों की डिटेल्स के लिए आप जुड़े रहिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए जी, आगाज करते हैं। सबसे पहले जॉइंट चीफ ऑफ जनरल स्टाफ साहिर शमशाद मिर्जा का ये बताना है कि जो आइंदा तसादुम होगा, पाकिस्तान पर जो भारत हमला करेगा या जंग के खतरात जो कि अभी टले नहीं हैं, अगर वो दोबारा शुरू होते हैं, क्योंकि अभी ये सीज फायर आप सब जानते हैं और अमेरिका के दबाव पर आकर भारत ने ये सीज फायर का फैसला किया है। एक तो ये सबसे बड़ा एलिमेंट था कि अमेरिका ने इंटरवीन किया और डोनाल्ड ट्रंप ने डायरेक्टली उनको कॉल करके ये कहा कि आप बाज आ जाएं। पाकिस्तान को नहीं कहा, मोदी को कहा और मोदी को फिर रुकना पड़ा, क्योंकि एक तरफ तो मोदी बहुत ही बुरी शिकस्त का सामना कर रहा था, उसके तैयारों पे तैयारे गिर रहे थे, पाकिस्तान ने ज़बरदस्त जवाब उसको दे दिया था और वहाँ पर अपने उसके मुल्क में उसके ऊपर लानतें और भेजी जा रही थी और थू थू किया जा रहा था और फिर उनके अपने लोग उनके साथ खड़े नहीं थे। इसके साथ साथ जो यूनिटी होनी चाहिए थी वो भारत में उस वक्त मौजूद नहीं थी, तो उसको पीछे हटना पड़ा। लेकिन उसके बाद के मोदी के बयानात हम आपके साथ मुख्तलिफ औकात में इन व्लॉग्स में शेयर करते रहे हैं कि वो कभी पाकिस्तानियों को गोली की धमकी देता है और कभी कहता है कि पाकिस्तान ने हम पर हमला कर दिया, ये कैसे हो गया, हम तो दहशतगर्दी का खात्मा चाहते हैं। तो इस तरह के जो बयानात हैं, खोखले बयानात जिनको मैं कहूँगी रादर, वो भी सामने आते रहे हैं। तो अभी भी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने कहा है कि बहरान मौजूद है, खतरा भी टला नहीं है, लेकिन अब जो रद्द अमल होगा वो अलग होगा, वो पिछली नौयत का नहीं होगा, उसकी नेचर डिफरेंट होगी। और अब ये जो जंग होगी, अब जो ये तनाज़ा होगा, अब जो टेंशन होगी, वो सिर्फ और सिर्फ मुतनाज़ इलाकों तक महदूद नहीं रहेगी। तो ये एक बड़ी ख़तरनाक बात भी है खित्ते की सालमियत को लेकर। और अब बड़ा कम वक्त रह गया है उन लोगों के पास जो चाहते हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग ना हो, जिनके स्टेक्स हैं यहाँ पर, और अब उनके पास बड़ा वक्त कम रह गया है कि वो सालिसी का किरदार अदा करें और समझाएं भारत को, समझाएं मोदी को कि वो सिर्फ और सिर्फ अपने इक़्तिदार की खातिर ऐसी जंग का आगाज़ ना करे जहां से पीछे लौटना, जिसको ख़त्म करना, जिसको समेटना खुद उसी के लिए मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि पाकिस्तान तो पहले भी तैयार था और पाकिस्तान भरपूर अभी भी अपनी तैयारी कर रहा है और ना हम जंग चाहते हैं, ना हमने जंग का आगाज़ किया। और पाकिस्तान अभी भी कह रहा है कि आप दहशतगर्दी का बहाना बनाकर, दहशतगर्दों का बहाना बनाकर हमारे निहत्ते मासूम लोगों पर हमला नहीं कर सकते। आप हमारी फौजी तंसीबात को निशाना नहीं बना सकते। ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर की अगर आप बात कर रहे हैं तो वहाँ पर आपने अपने लाखों फौजी तैनात किए हैं। वहाँ पर कश्मीरी, जिनकी वो सरजमीन है, जिनका वो मुल्क है, जिनका वो इलाका है, उनके साथ आप जुल्म ज़्यादती कर रहे हैं, आपने उनके हुकूक को गज़ब किया है। तो पाकिस्तान का तो इसमें कोई भी किरदार नहीं है इन तमाम चीज़ों के अंदर। पाकिस्तान तो सिर्फ ये चाहता है कि अगर कश्मीर एक मुतनाज़ इलाका है तो जो वहाँ के अवाम है उनको उनका हक़ खुद इरादियत दे दिया जाए, वो चूज़ करें कि यहाँ पर कौन रहेगा, कैसे रहेगा और उन पर कौन हुक्मरानी करेगा। तो पाकिस्तान तो सिर्फ और सिर्फ ये चाहता है, किसी मुल्क पर कब्जा नहीं करना चाहता। अखंड भारत का ख्वाब पाकिस्तान नहीं देखता। पाकिस्तान नहीं चाहता कि आपके रिसोर्सेज को अपने मुल्क में ले आए। जब पाकिस्तान ये सब नहीं चाहता, ना ये पाकिस्तान का ख्वाब है, तो फिर गलत कौन है? ये पूरी दुनिया देख रही है। और फिर पूरी दुनिया ने जो लानतन किया इस वक्त भारत को, इतनी ख़राब हिकमत अमली पर, इतनी ख़राब तैयारी पर, इतनी ख़राब सिफारतकारी पर, तो अब जब दोबारा मोदी ये करेगा तो फिर उसको समझ आ जाएगी कि अब अगली बार उसको अपना इक़्तिदार चाहिए या फिर अपनी सालमियत चाहिए, अपना वजूद चाहिए, अपनी एग्जिस्टेंस चाहिए। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान होगा। तो जनरल साहब फरमा रहे हैं कि अब हम 22 अप्रैल से पहले की सूरत हाल पर वापस आ रहे हैं। ये बड़ा अहम बयान है जो आपके साथ मैंने शेयर किया। और इसके साथ जो दूसरी खबर है वो 9 मई के केसेस के हवाले से है, वो भी आपके साथ शेयर करनी है कि 9 मई के केसेस को लेकर इमरान खान की मुश्किलात में अब
اضافہ ہونے جا رہا ہے. یہ بات پچھلے کچھ دنوں سے بڑی واضح ہو گئی ہے. ہم آپ کو وقتاً فوقتاً بتاتے بھی ہیں کہ اب سارے کا سارا ملبہ جو ہے وہ 9 مئی کے کیسز کا ہی ہے. بہت سے لوگ اس رائے سے اتفاق نہیں کرتے. اکثر کامنٹس میں کہتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ 190 ملین پاؤنڈ میں چلے ٹھیک ہے، آپ کو سزا نہیں ہوتی، آپ بری ہو جاتے ہیں، آپ کا عدالت آپ کے حق میں فیصلہ دے دیتی ہے. لیکن 9 مئی تو وہیں پر موجود ہے جہاں پر پہلے دن تھا. اس کے لیے آپ نے کیا رول پلے کیا؟ اس کے لیے آپ نے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا. خیر، آج ایک MNA سمیت 11 ملزمان کو سزا ہوئی ہے. عدالت نے ان کو سزا دی ہے 15 سال قید کی. 9 مئی کے ہی اس میں عدالت نے 9 مئی کو تھانہ رمنا میں درج مقدمے کا محفوظ کیا گیا فیصلہ آج سنایا، جس کے مطابق ان تمام لوگوں کو سزا عدالت نے سنائی ہے. عدالت کے مطابق ان ملزمان نے تھانے پر حملہ کیا، فائرنگ کی، پولیس پارٹی پر فائرنگ کی. تو کار سرکار میں مداخلت سمیت یہ تمام کیسز ان کے اوپر درج تھے. 9 مئی کے اس کے اندر یہ لوگ آتے تھے اور آج ان کو سزائیں سنائی گئی ہیں. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بہت سے بے گناہ لوگ بھی عدالتوں میں اپنے کیسز بھگت رہے ہیں، جیل میں اپنی سزائیں کاٹ رہے ہیں. تو عدالتیں ٹھوس شواہد کی بنیاد پر فیصلے ہمیشہ کیا کرتی ہیں. نہ وہ میری مرضی، میری منشا پوچھتی ہیں، نہ وہ آپ کی منشا پہ چلتی ہیں. تو جو عدالت کو ثبوت دیے جائیں گے، عدالت اسی ثبوتوں کو مد نظر رکھ کر گواہوں کے پیش نظر پورے ایویڈنسز کے ساتھ فیصلہ کرتی ہے. اور اگر فیصلہ آ بھی چکا ہے تو آپ کے پاس پھر بھی رائٹ ہے کہ آپ اپیل کر سکتے ہیں اس فیصلے کے خلاف. لہٰذا یہ بھی ایک اہم خبر، بڑی خبر تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. آگے بڑھتے ہیں جی. بات ہو رہی ہے اب بانی PTI کے حوالے سے. تو فیصل جاوید کا یہ سٹیٹمنٹ سامنے آیا آج، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں، کیونکہ ہم یہ سوال اٹھا رہے ہیں پچھلے بہت سے دنوں سے کہ بانی کہہ رہے ہیں کہ وکٹ کے دونوں جانب کچھ لوگ کھیل رہے ہیں. چلے مان لیا کہ کچھ لوگ کھیل رہے ہیں وکٹ کے دونوں جانب. اب ان لوگوں کے نام تو سامنے آنے چاہیے. اتنا تو رائٹ ہے تمام لوگوں کا جاننے کا کہ وہ نام سامنے آ جائیں. وہ کون لوگ ہیں پارٹی میں، وہ کس ڈیزگنیشن پر ہیں، ان کا رول کیا ہے، وہ کام کیا کرتے ہیں پارٹی کے لیے، یہ جاننا تو سب کا حق ہے. خیر، فیصل جاوید صاحب کہہ رہے ہیں کہ بانی کو پتہ ہے، خان صاحب کو پتہ ہے کہ وہ نام کون سے ہیں، اور وہ صحیح وقت آنے پر، جو کہ جلد آ جائے گا، اس کا فیصلہ کر دیں گے. ان کو پارٹی سے نکال دیں گے. پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی پر شیر افضل مروت کو ہم نے دیکھا کہ وہ پارٹی سے نکالے گئے. شاید وہ ان کو پارٹی سے نکال دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ مذاکرات کے لیے میں نے کبھی بھی منع نہیں کیا. مذاکرات ہونے چاہیے، ضرور ہونے چاہیے، لیکن ایک مرتبہ پھر وہی بات ہے کہ خان صاحب بضد ہیں کہ مذاکرات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی ہونے چاہیے، PMLN کے ساتھ نہیں ہوں گے. ان کے کسی بھی نمائندے سے، ان کے کسی بھی پولیٹیکل لیڈرشپ سے کوئی بات نہیں ہوگی. یہ بھی واضح طور پر ایک مرتبہ پھر فیصل جاوید نے بتایا. فیصل جاوید صاحب یہ بھی فرماتے ہیں کہ وہ جانتے ہیں کہ وکٹ کے دونوں جانب کون لوگ کھیل رہے ہیں، لیکن وہ نام نہیں بتائیں گے. تو میرا یہ اپنا ذاتی خیال ہے کہ ابھی یہ لوگ صحیح وقت کا انتظار کر رہے ہیں، کیونکہ ابھی ان کو ایک بہت بڑی تحریک کا اعلان یہ لوگ کر چکے ہیں، جو عید کے بعد آغاز کر رہے ہیں، جو ہری پور سے ٹینٹ ولیج بنا کے اور پھر ان کو اسلام آباد آنا ہے، اس کی تیاری کر رہے ہیں. تو شاید یہ ابھی وہ نام ریویل نہیں کرنا چاہتے، اور یہ ان کی ایک ڈیلیبریٹ ان کا ڈیسیژن ہے، وہ اس لیے نہیں کر رہے، اور وقت آنے پر وہ ان کے ناموں میں بتا دیں گے. اور کچھ نام تو ویسے بھی بہت آبویس ہیں جو سب لوگوں کو معلوم بھی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ احتجاج کے حوالے سے انہوں نے بولا کہ احتجاج کی کال تو ہوگی، حتمی ہوگی، اور جو قیادت سونپی گئی ہے اس احتجاج کے لیے علی امین گنڈاپور کو، جنید اکبر صاحب کو، وہ اس کا کام کریں گے، اور بھرپور قسم کی یہ جو احتجاج ہے یہ ہم سٹارٹ کریں گے عید کے بعد. تو ہم نے یہ بھی دیکھنا ہوگا، کیونکہ کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ بھی اگر مگر کا شکار ہے، یہ بس مختلف تحریکوں کی طرح، جیسے یہ کہہ رہے تھے کہ گرینڈ الائنس لے کر آ رہے ہیں جس میں مولانا صاحب کو انگیج کر رہے ہیں، ان کو شامل کر رہے ہیں. تو شاید یہ اسی طرح کی ایک کال ہے جو کہ بعد میں جا کر اس کو کال آف کر دیا جائے گا. اینیویز، یہ ان کا سٹیٹمنٹ تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ اب کچھ بات کرنی ہے افغانستان کے معاملات پر بھی. افغانستان کے سفیر کے حوالے سے آپ سے بات کرنی ہے، کیونکہ چائنا نے یہ بات جو ہے واضح کی تھی، اور یہ کہا بھی تھا کہ اس بات کو یقینی بنائے، اس امر کو یقینی بنائے کہ افغانستان کا سفیر پاکستان میں اور پاکستان کا سفیر افغانستان میں ہونا چاہیے. پاکستان افغانستان دونوں ملک مل کر اپنے سفارتی تعلقات کو بحال کریں. جو غلط فہمیاں ہیں، جو مسائل ہیں، ان کو بیٹھیں ملاقاتوں کے تھرو حل کریں. اب جو چائنا میں میٹنگ ہوئی ہے وہ بڑی اہم ہے، اور اسی میں یہ اہم فیصلہ سامنے آیا تھا، اور اس پر اب پاکستان اور افغانستان کے تعلقات بہتر ہونے کی ایک امید پیدا ہو گئی ہے کہ اگر بھارت تھرڈ پارٹی کے طور پر ان کو انگیج کر رہا ہے، تو حالیہ جو افغانستان کے امیر، طالبان کے امیر کا بیان بھی سامنے آیا تھا، وہ بھی اس تناظر میں بڑا امپورٹنٹ ہے. اب اسحاق ڈار صاحب نے افغانستان میں اپنے سفارت خانے کو سفیر کی سطح پر اپ گریڈ بھی کر دیا ہے، یعنی کہ ہم نے انیشیٹ کر دیا ہے، ہم نے پہل کر دیا ہمیشہ کی طرح امن میں، صلح میں، اچھے کاموں میں. تو پاکستان نے اپنا جو جیسچر تھا وہ دے دیا ان کو. تعلقات درست سمت میں آگے بڑھ رہے ہیں. اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ دونوں ملکوں کے درمیان روابط کو مزید مضبوط ہم نے بنانا ہے.
افغانستان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کی بہتری کے جو کام ہیں، جن کا آغاز انیشیٹو پاکستان نے لینا تھا اور جو پاکستان کے کریڈٹ پر تھے، وہ پاکستان نے آغاز کر دیے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پاکستان افغانستان کے ساتھ اپنے ان معاملات کو پاکستان افغانستان کو انگیج کرنے میں کس طرح سے اپنا رول پلے کرتا ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت کو عالمی سطح پر کس طرح سبکی کا سامنا ایک مرتبہ پھر کرنا پڑتا ہے. یہ کچھ اہم خبریں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ ولاگ میں شیئر کی. آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں تو کامنٹ سیکشن ہمیشہ کی طرح حاضر ہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا.